मोहम्मद शफ़ी साहब उर्फ बबर शेर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कहने को तो बहुत कुछ है, मुझे लगता नहीं बहुत इस कम वक्फे में आपसे इतनी सी हम बातें तो बहुत करना चाहते थे बहुत दिनों से, लेकिन आप मसरूफ़ थे। कई बार कोशिश की थी आपसे मिलने की, लेकिन आप बहुत मसरूफ़ थे। शफ़ी साहब, क्या रिएक्शन है? आप चेहरे से बड़े गमगीन, जैसे आपकी आंखें, वो एनर्जी, वो जो जोश, वो नहीं दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा चेहरे पे दुख झलक रहा है। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रिया करता हूँ, आपने मुझे दावत दिया था, मैं आया। दुख तो होता है, जो मेहनत करता है उसको दुख तो ज़रूरी होता है, जो मेहनत नहीं करेगा उसको दुख कभी नहीं होता है। मैंने 20 साल कांग्रेस पार्टी की काम किया, कांग्रेस पार्टी ज़िंदा रखा है यहाँ J&K में। जो भी मैं काम करता हूँ मैं दिल से काम करता हूँ, चाहे गरीब व मजलूम के साथ जाना है दिल से मैं जाता हूँ, चाहे पार्टी के लिए काम करता हूँ दिल से काम करता हूँ, 24 घंटे काम करता हूँ। सुबह निकलता हूँ, शाम को वापस 9 बजे वापस आता हूँ। दिन को मैं एक चाय का कप पीता हूँ, और खाना शाना मुझे 6 साल हो गया दिन को मैं खाना नहीं। मतलब इतना जोश जज्बा कांग्रेस के लिए था कांग्रेस के, खासकर राहुल जी के लिए था। तो नाराजगी अगर स्टेट में है तो राहुल जी पे गुस्सा क्यों? राहुल जी पर गुस्सा नहीं है, जो J&K स्टेट चलाने वाले उन पर मैं नाराज़ हूँ, जिनके साथ मेरे ख्याल से 4 आदमी नहीं हैं, वो बताएंगे मीडिया पे बबर शेर को कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं उनके आपके चैनल के माध्यम से उनसे ये पूछना चाहता हूँ, आप 20 साल कहाँ थे? ये बताइए आप शफी साहब, देखिए आप फेमस बहुत हैं, सोशल मीडिया पे आप आए दिन रहते हैं, बहुत न्यूज़पेपर्स पे आपकी खबरें आती रहती है। तो जिन लोगों का आप कह रहे हैं, आपने नाम अभी तक हमने जैसे सुना भी नहीं, आपने किसी डायरेक्ट किसी पे अटैक किया हो कि किसकी वजह से ये सब हुआ, लेकिन सबको पता है कि आप कांग्रेस में एक यू आर क्वाइट फेमस इन कांग्रेस। तो फिर भी आपको किसी से ऐसा खतरा क्यों महसूस हुआ कि आपने कांग्रेस छोड़ दी? खतरा नहीं है, मैं डरता हूँ सिर्फ अल्लाह ताला को डरता। उनको पता है, जब मैं किसी प्रोग्राम में जाता हूँ, कांग्रेस का प्रोग्राम, वहाँ तो लोग आते हैं, लोग सिर्फ मेरी तरफ लगते हैं, इसीलिए उनको बौखलाहट आ गई। आपको पता है भारत जोड़ो यात्रा जब राहुल जी ने किया कन्याकुमारी से श्रीनगर तक, मैं सांबा से उनके साथ शाना बशाना खड़ा था। राहुल जी 2 किलोमीटर आगे होता है, मैं तो 2 किलोमीटर पीछे। क्यों इतना मोहब्बत करते हैं मेरे साथ? लोग आते हैं मेरे साथ, सेल्फियाँ खींचते हैं, मीडिया वाले आते हैं बाइट लेने के लिए, तो मैं तो कभी किसी को मना नहीं करता हूँ। ये तो इज़्ज़त देने वाला है अल्लाह ताला, ये कोई नहीं इज़्ज़त देता है, इज़्ज़त देता है अल्लाह ताला। तो मैं, इनको पता है कि यह हमारा गुलाम बन जाएगा। मैं तो गुलाम सिर्फ एक ही का हूँ, वो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। गुलाम इन द सेंस, हमने पहले भी सुना आपको कहते हुए गुलाम, मतलब कौन आपको गुलाम बनाना चाहता है? किस तरह से गुलाम? मतलब चाहते हैं कि आपके अंडर काम करें? नहीं, उनको पता है ये हमारे अंडर काम करेंगे। अच्छा, वो चाहते हैं कि आप उनके अंडर काम मैं करें। क्यों करूँगा उनके अंडर काम? लेकिन एक पॉलिसी होती है ना, मतलब किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की, जैसे कि आपका ओहदा होगा, आपसे सीनियर होगा, मतलब आप उस बात को तस्लीम नहीं करते? नहीं जनाब, मैंने इनको ओहदा आज तक नहीं मांगा है, मैंने कुर्सी नहीं ढूंढी है, मैंने आज तक उनको मैंडेट नहीं मांगा है। मैं जो काम कर रहा हूँ, मैंने काम किया है कि जम्मू कश्मीर को, जनता को बचाने की काम कर रहा हूँ। देखिए, एक बात आपकी बाकी लीडरों से अलग है, क्योंकि आपने जब जम्मू में पिछली बार भी, आप हमेशा अच्छी बात करते हैं बच्चों से रिलेटेड। ये बहुत कमाल की बात है कि आप बगैर किसी ओहदे के, कांग्रेस के एक सिपाही होने के नाते, आप कई बार जम्मू गए, वहाँ के बच्चों की भी बात उठाई, यहाँ की भी। उसमें उसमें सब लोग खुश थे कि विदाउट किसी लालच की, विदाउट किसी ओहदे के, आप अपने खर्चे पे हर जगह जाके और नौजवानों के हक की बात करते हैं, नशे से दूर रहे। वो उसमें हम भी इस बात को तस्लीम करते हैं कि ये आपका एक अलग चीज है। कोई पॉलिटिकल वर्कर ऐसा करता नहीं, जनरली हमने देखा नहीं। या तो ओहदे पे होगा तो वो करेगा, वो लेकिन नहीं करेंगे, वो तो नहीं करेंगे, वो कुर्सियों पर लगे हैं। 5 अगस्त 2019 कौन निकला है बाहर रोड पर? वाहिद एक निकला है, वो तो बबर शेर, कौम जम्मू कश्मीर के मजलूम कौम को बचाने की। अच्छा, बबर शेर, देखिए ये नाम पे भी कई सारे लोग बहुत मजाक भी उड़ाते हैं, यार खुद को बबर शेर कहना। बबर शेर, मोहम्मद शफी साहब बबर शेर किस सेंस में?
जो मजाक उड़ा दे उनको उड़ाने दो, मुझे कोई दुख नहीं है। अगर उससे उनको फायदा मिल जाएगा मुझे कोई दुख नहीं है। तो आने वाला वक्त फैसला करेंगे। मैं समझता हूँ मैं कोई लीडर नहीं हूँ, ना कोई बड़ा नेता हूँ, मैं तो जम्मू कश्मीर का सिपाही हूँ। पीरजादा मोहम्मद शफी है कौन एक्चुअल में? असली जो आपके अंदर का इंसान कौन है वो? ये तो जम्मू कश्मीर के लोगों को पता है, ये तो मैं डिसाइड नहीं करूँगा, ये तो जम्मू कश्मीर के लोग इस पर डिसाइड करेंगे। जिन लोगों ने बताया ये कांग्रेस पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, राहुल जी का ये फैन नहीं है, मुझे बताओ, मुझे लाखों की तादाद मेरे फैन हैं। तो आपने एक नहीं, एक नहीं, मुझे बात करने दो, पहले बात करने दो। मेरी लाखों की तादाद मेरे फैन हैं, मैं किसी को मना करूँगा? इस कांग्रेस वाले को बौखलाहट आ गई, उन्होंने बोला ये राहुल जी का भी फैन नहीं है। ये तो हर जगह होगा ना, ये हर जगह होगा। आपको क्या लगता है सिर्फ कांग्रेस, हर पार्टी में हो सकता है नहीं, ये? नहीं, ये देखो मेरा 20 साल से कार्ड है राहुल गांधी फैंस एसोसिएशन का, यूटी प्रेसिडेंट, 20 साल से मैं, ये तो उन लीडरों ने कार्ड नहीं दिया। मैं इतना फैन हूं उनका, हिंदुस्तान में इतना नहीं था। जब उन्होंने स्टेटमेंट दिया है मैंने सोच लिया मैं क्यों उनका भी फैन बनूंगा। स्टेटमेंट किसी ओहदेदारान की तरफ से आया है? वो तो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है ना, नाम का डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, जिसके साथ 5-10 आदमी भी नहीं है, जिनके पास 4 पीएसओ है। तो आपको तो स्टेट की कांग्रेस के सभी लीडर्स जानते, चाहे श्री रमन बल्ला जी हो, वकार साहब हो, गुलाम अहमद मीर साहब, आपने उनसे बात मैं नहीं? रमल बालाजी का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। जब मैंने उनको फ़ोन किया उन्होंने बोला बबर शेर आप तो हमारे, बबर शेर साहब आप हमारी शान हो, आप हमारी जान, आपने किसने, ये किसका दम है जो जिन्होंने आपको निकाला। मगर जो पीसीसी का प्रेसिडेंट है उन्होंने 4 दिन का 4 दिन तक उन्होंने नाम नहीं लिया, कोई स्टेटमेंट नहीं दिया था हमारे प्रेसिडेंट साहब ने। आप 20 साल से कांग्रेस में थे? 20 साल से मैं किसी के पार्टी के साथ नहीं गया था। अगर कोई भी बताएगा, मैंने आज़ाद साहब ने, जब आज़ाद साहब का दिल में मोहब्बत है, आज़ाद साहब ने मुझे दावत दिया है, मैं गया, मैंने बताया आज़ाद साहब को, आज़ाद साहब आपका दिल में मोहब्बत है मगर पार्टी नहीं छोड़ूंगा। मगर ये जो चमचे बबर शेर को बताएंगे ये तो पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, मुझे बर्दाश्त हो जाएंगे। आप मेहनत करेंगे इस चैनल के लिए, दूसरा आएगा आप बताएंगे ये कौन है, आप बर्दाश्त हो जाएंगे, आपको बर्दाश्त हो जाएंगे। मतलब दुख हुआ है बहुत। जब वकार साहब को बानाल में प्रोग्राम था, जलसा था, उस टाइम आज़ाद गुलाम नबी आज़ाद साहब को वहां आना था। उन्होंने मुझे फ़ोन किया था तो मैं गया था। उस टाइम उन्होंने लोगों को बताया कि बबर शेर यहाँ आएंगे, लोग बानाल के लोग बबर शेर के वजह से आए उधर। जब मीर साहब का इलेक्शन था, पार्लियामेंट इलेक्शन था, मैं एजेंट था पुलवामा चाटपोरा में, उस टाइम ग्रेनेड भी हो गया, मैं बाल बच गया। उस टाइम मेरे साथ एक बटवालों का शिविर वो मेरे साथ ही चलता था, मैं उसको भी उठाया। आपको अपनी जगह दुख होता है कि आपने पार्टी छोड़ी है जिसको आपने सींचा? दुख तो होता है, वो आपके चेहरे से भी झलक रहा है, आपकी आवाज से भी। आप इतना पॉज नहीं लेते आज? नहीं, दुख तो होता है जनाब, क्या बताऊंगा, दुख तो बहुत होता है। जिसके लिए काम करेंगे। आप काफी हाईलाइट हुए थे भारत जोड़ो यात्रा में भी। आपने कांग्रेस का जो अपना झंडा है वो पहना था, आप हर जगह थे, हमने देखा बनाल से लेके यहाँ तक। मैंने बताया मैं जो काम करता हूँ मैं दिल से काम करता हूँ। तो फ्यूचर प्लानिंग्स कुछ सोच रखी थी या है? वो आने वाला वक्त फैसला करेंगे, जम्मू कश्मीर के लोग, जनता फैसला करेंगे क्या करना है तो वही करूँगा। आपको लगता है लोग एक्सेप्ट करेंगे पीरजादा मोहम्मद शफी जो कांग्रेस के एक सिपाही थे, वो उनको कहीं और देख के वो उसी तरह से चाहे? लोगों को नाराज नहीं होना चाहिए। जो मैं काम कर रहा हूँ मैं लोगों के बेहबूदी के लिए काम कर रहा हूँ, जो मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ आखिरी सांस तक ये लड़ाई। हो सकता है कुछ लोगों को लगा हो पीरजादा मोहम्मद शफी हमें टेक ओवर कर रहा है, लाइमलाइट ले रहा है, सारी जगह ले रहा है, कल वो दूसरी पार्टी में भी हो सकता है, तब क्या करेंगे? नहीं, मैं एक चीज बताऊंगा, आज तक मैंने इतना प्रोटेस्ट किया, कफन बांध के, मैंने किसी वर्कर को बताया कि आप आ जाओ प्रोटेस्ट में?
میں اکیلے ہی جنگ لڑ رہا ہوں, لوگوں کو سمجھ آئے گا خود بخود. تو یہ جو میں کام کر رہا ہوں یہ آخری گھر میں درکار آئیں گے. یہ میں کام نہیں کر رہا ہوں کہ آپ مجھے ووٹ ڈالیں گے کل. میں نے آج تک کسی کو نہیں بتایا کہ اس پارٹی میں جوائن کرو, اس پارٹی میں جوائن کرو. روندر رینا کے ساتھ آپ کی ملاقات بہت اچھی رہی تھی اور ایسا لگتا تھا کہ بچپن کے دوست مل رہے ہیں. کیا کچھ سمجھا جائے کہ فیوچر میں آپ بی جے پی کا دامن تھام سکتے جناب وہ کبھی نہیں ہو جائے گا, ہیں؟ بالکل نہیں ہوگا. کبھی نہیں ہو جائے گا. اس سے بہتر مجھے مرنا ہی کافی ہے, کیونکہ انہوں نے جموں کشمیر کے لوگوں کو دل میں ٹھیس پہنچایا. جو بولتے ہیں بھاجپا والے جموں کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے, جموں کشمیر کے ساتھ ستولی ماں کا سلوک کیا ہے. جو آج ہر طبقے کے لوگ آج پریشان ہیں, ٹینشن میں ہیں, بے چینی میں ہیں. ہر دن کوئی نہ کوئی قانون نکلتا ہے. اچھا, آپ کو لگتا ہے اپنی جگہ جیسے کہ آپ نے اپنا ایک اچھا خاصا وقت دیا پارٹی میں, اب اگر آپ کل کسی دوسری پارٹی میں جاتے ہیں, لوگ آپ کے جو ساتھ تھے آپ کی کانسٹیٹنسی کے یا باقی لوگ یا نوجوان جو ہیں آپ کو فالو کرتے ہیں بہت سارے, تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ چل پڑیں گے, وہ جس راستے پہ آپ چلیں گے وہ وہاں چلیں گے؟ میں نے بتایا نا, جو جموں کشمیر کا جنتا فیصلہ کریں گے وہی کروں گا, جس کے لیے میں نکلا ہوں. دکھ ہوتا ہے اگر کبھی لوگ مذاق کے نظریے سے دیکھے, مذاق اڑائے یا کبھی نہیں کچھ دکھ ہوتا ہے, غصہ آتا ہے؟ نہیں کبھی نہیں. کبھی تو آتا ہوگا. بچے کی قسم, اگر کبھی کوئی بدتمیزی کرے, کچھ کرے, کوئی کمنٹ پاس کر دے, کچھ کبھی نہیں. جو مجھے کچھ وہ گنے چنے لوگ گالیاں بھی دیتے ہیں, مجھے غصہ کبھی نہیں آتا ہے. بہت سارے کہتے ہیں ڈرامہ کرنا, خود کو ببر شیر بولنا, یہ کرنا, آپ کو غصہ آتا ہے؟ جو بول رہا ہے یہ ڈرامہ کر رہا ہے, آنے والا وقت فیصلہ کریں گے. میں ڈرامہ کر رہا ہوں. مطلب آپ نیچرل ہیں بالکل, جو آپ ہیں. کوئی گلا شکوا نہیں ہے, مجھے کوئی گلا شکوا نہیں. جو اگر کوئی گالی بھی دے گا, کوئی مذاق بھی اڑائے گا, تو میں اس کے کانگریس میں واپسی ہو سکتی ہے؟ نہیں. کچھ اور لوگ انٹروین کرے تو, ہائی کمان انٹروین کرے تو, اسٹیٹ کی ہائی کمان, تب سوچیں گے. مطلب ابھی پوری طرح سے راستے بند ہیں. نہیں, پہلے میں ان کا پول کھولوں گا نا جنہوں نے بولا یہ. لاسٹ ٹائم ایک بزرگ آئے تھے, پریس کالونی کنٹروورسی ہوئی تھی, پھر انہوں نے معافی مانگی. کیسا فیل ہوا تھا تب جب کسی نے بتایا ان کو؟ میں کیوں ان کو بتاؤں گا معافی؟ میں نے ان کو بتایا اس پریس کالونی میں, معافی مانگنا ہے اللہ تعالیٰ کو مانگنا ہے, وہی معافی دینے والا. میں کون ہوں؟ میں نے بتایا جس ٹائم انہوں نے پریس کالونی میں میرے خلاف بیان دیا کہ ببر شیر نے پیسے کھائے, میں نے اس ٹائم بتایا سب سے بڑا قانون جو پورے دنیا چلانے والا ہے. دکھ ہوا تھا. میں نے بات سنو, میں نے ان کو بتایا یہاں کے قانون سے پہلے صرف دنیا کا قانون چلانے والا وہی اس سے پہلے فیصلہ دیں گے. 3 ہی دن ہو گئے, انہوں نے 4 آدمی بیچ میں ڈالا. میں ببر شیر کو معافی مانگوں گا. میں نے سوچ لیا کہ یہ تو بزرگ ہے. وہ آ گیا پریس کالونی میں, انہوں نے بولا معافی. میں نے بتایا معافی مانگو اللہ تعالیٰ سے. کیا پلاٹ کیا تھا کسی نے یا خود آئے تھے؟ آپ نے سنا نہیں؟ انہوں نے بولا اس ٹائم, مجھے کانگریس والوں نے بتایا. کیا بول رہے ہیں آپ نیوز نہیں سنتے؟ آپ کو پورا یقین ہے کانگریس والوں نے کہا ہوگا, یا آپ کو توڑنے کے لیے, پارٹی سے نکالنے کے لیے کوئی چال چلی گئی؟ نہیں, جب بزرگ آدمی نے بتایا, وہ حاجی تھا, وہ زیارت پر گیا تھا. انہوں نے بولا 2 کانگریس والوں نے بتایا کہ پریس کالونی میں جاؤ, ان کے خلاف پروٹیسٹ کرو. پیرزادہ محمد شفیع مطلب ایک الگ ہی سائیڈ, آج جوش نہیں ہے, وہ دکھ ہے اپنی جگہ کے جس کو پالا. اس سے آپ ایک بات کہتے ہیں, ہم نے کئی بار سنا کہ میں نے 20 کنال زمین بیچی اس کانگریس کو زندہ رکھنے کے لیے. مطلب آپ کسی عہدے پہ نہیں تھے, آپ نے, مطلب آپ کا کس طرح سے رول رہا کانگریس کو زندہ رکھنے میں؟ آپ ایک کام کرنا, پہلے یہ دریافت کرو, میں کبھی جھوٹ نہیں بتایا. جھوٹ میں تب بتا, میں چاہتا ہوں کہ سب کو پتہ لگے کہ آپ نے کہا, اکثر لوگ کہتے ہیں یہ 20 کنال, کہتے ہیں جی کہاں بیچی ہوگی, 1 کنال 2 کنال بیچی. جھوٹ میں تب بتاؤں گا جب مجھے جان پر خطرہ ہو جائیں گے, تب میں جھوٹ بتاؤں گا. تو میں کس لیے جھوٹ بتاؤں گا؟ آپ دریافت کرو, میں خاک کا رہنے والا ہوں, خاک میں دریافت کرو اس کا کتنا زمین تھا, کتنا بیچا ہے. مطلب آپ نے اس پارٹی کو خون پسینے سے ہی نہیں, اپنے پیسوں سے خون بھی دیا تھا. ایک دفعہ پروٹیسٹ تھا ادھر کانگریس آفس میں, کوئی گیٹ نہیں باہر کھولتا ہے, باہر کے پولیس والے 20-25 آدمی ہیں گیٹ پر. میں نے اکیلے گیٹ کھولا, پھر رکشا پر کھڑا ہو گئے. تو جو وہاں تھا ایس یو, کنسرن ایس یو تھا,
انہوں نے رکشے سے میں اتارا, سڑک پر مجھے مار پیٹ کیا. کانگریس والے تماشا دیکھ رہے ہیں. مجھے اتنا خون آ گیا, مجھے یار دوست ایک دو تھے, انہوں نے مجھے ہسپتال میں پہنچایا. کیا آپ کو جب سے کل آپ نے استعفیٰ دیا, کل سے کسی کانگریس کے کسی عہدے داران کا کوئی فون آیا؟ بہت ہے, میں نے انسان پالے, میں نے تو جناب جانور نہیں پالے. 2 بجے تک رات کو مجھے ہمارے عزیز کانگریس میں جو لیڈر ہے وہ مجھے فون کر رہے ہیں, آپ آ جاؤ واپس. تو ان کا کیا کہنا تھا؟ میں نے ان کو بتایا اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, خوشحال رکھے. جہاں جہاں جتنے بھی کانگریس پارٹی میرے یار دوست ہیں, میں نے بتایا جہاں آپ کو ضرورت پڑے گا ببر شیر کی, میں خون دینے کے لیے تیار ہوں. اچھا, اگر کانگریس میں واپسی ہوگی, کیا جس نے آپ پہ ذاتی حملہ کیا ہے یا آپ کا مذاق اڑایا ہے, آپ چاہیں گے اس کے خلاف کارروائی ہو تب آپ کی واپسی ہوگی؟ اس کا کاروائی کون کرے گا؟ کاروائی اس کو اللہ تعالیٰ کرے گا. میں نے اوپر والے کے دربار میں ان کو کاروائی چھوڑا ہے, اوپر والے کے پاس. مطلب آپ بالکل دل سے اس ٹائم ٹوٹ چکے ہیں کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی. بہت ٹوٹا ہے, کیا بتاؤں گا. گھر بار چھوڑ کر 20 سال اس کانگریس پارٹی میں نے. آپ کا تال میل نہیں تھا آپ کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ؟ میں کیوں تال میل کر رکھوں گا اس کے ساتھ؟ کیا فائدہ ہے میں ان کے ساتھ؟ اگر کوئی بھی بتائے گا لیڈر آج تک اس کو کچھ دیا ہم نے, میں ماننے کے لیے تیار ہوں. میں بتاؤں گا میں نے جو کیا, میں نے یار دوستوں نے مدد کیا. باضابطہ پارٹی کارکن آپ نے پارٹی کی میٹنگز میں شرکت کرتے تھے؟ کیوں نہیں کیا؟ جب ہمارا جو پریزیڈنٹ بن گیا, آل انڈیا پریزیڈنٹ بن گیا تھا, میں 2 دن تھا ادھر کانگریس دفتر میں. جہاں جہاں بھی پروگرام تھا تو کسی پروگرام میں نہیں جاتا ہوں, تو میں یہاں تو مجھے پروگرام ہے, میں سوچتا ہوں اگر میں دفتر میں ہر دن جاتا ہوں کہ یہاں کے لوگوں کی مشکلات بہت ہے, تبھی لوگ مانیں گے جب لوگوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہو جائے. میٹنگ سے کیا حاصل ہوتا ہے کچھ؟ کسی سے پریزیڈنٹ سے کوئی بات کل سے؟ نہیں, میں نے بتایا, میں نے فون کیا اس کو, اس نے کوئی رسپانس نہیں دیا. آپ نے استعفیٰ دینے سے پہلے فون کیا تھا؟ ہاں, کیوں نہیں, میں جھوٹ نہیں بتاؤں. ان کی طرف سے کوئی رسپانس؟ میں نے میسج بھی لکھا اس کو, اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا. صرف رمن بلا صاحب کو کیا تھا, میر صاحب کو بھی میں نے کیا تھا, جو ذمہ دار ہے پارٹی کے. ان سب میں آپ کو لگتا ہے کہ رمن بھلا صاحب نے آپ کی بات سنی؟ ہاں, وہ بہت اچھا ہے, میں ان کا دل سے مبارک. اگر ان کو کسی وقت ببر شیر کی ضرورت پڑے گا تو ببر شیر ان کے لیے تیار ہے, تو مگر ان کے ساتھ نہیں ہوں. کہ کم سے کم یہ سوچنا چاہیے, اگر مجھے غلطی بھی ہوتی ہے, کم سے کم پریزیڈنٹ صاحب کو سوچنا چاہیے, یہ گراس روٹ لیول پر کا ورکر ہے, کہ اگر ان کا کوئی غلطی ہے ان کو سامنے لائیں گے, ان کو بتائیں گے کہ غلطی کیوں کیا ہے. تو ایسے پوچھنے کے بغیر جس بندے نے یہ بولا, اس نے بولا کہ ہمارا پریزیڈنٹ صاحب نے بولا کہ ان کو نکالو, اس نے بولا میں سٹیٹمنٹ واپس دوں گا. میں نے بتایا کیوں دے گا واپس, کیوں سٹیٹمنٹ واپس دے گا؟ مجھے سٹیٹمنٹ واپس دینے کی ضرورت نہیں ہے, لوگوں کو یہ پتہ چل گیا تھا, یہ ان کو نکالا ہے. شفیع صاحب بہت دکھی بھی ہیں, آپ ان کے چہرے سے دیکھ سکتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہوتا ہے کہ آپ ایک پارٹی کو جب سینچتے ہیں, اپنے خون پسینے سے ایک محنت کرتے ہیں آپ, تو پھر اگر آپ کی محنت کا ایک چیز بتاؤں گا, یہ ناتا چھوڑ دو, آگے کی پر بات کرو. جو جموں کشمیر کا یوا پی جی کر کے ڈگری کر کے, ان کی لڑائی لڑنی ہے مجھے. اور جو جموں کشمیر کا کیجول لیبر ڈیلی ویجر جو سڑکوں پر ہے, ان کے لیے لڑائی لڑنی ہے مجھے. لگتا ہے آپ کو اکیلے کر پائیں گے؟ کیوں نہیں, تو میرے ساتھ کون تھا؟ میرے ساتھ ہے وہ جو دنیا چلانے والا خدا اور رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, وہی ہے میرے ساتھ. ببر شیر اکیلے لڑیں گے, اپنے اللہ تعالیٰ کے دم پر لڑیں گے اور اپنے دم پر لڑیں گے. میں پیچھے نہیں ہٹنے والا ہوں. اور جموں کشمیر کا ایس پی او جو 24 گھنٹے ڈیوٹی دے رہے ہیں, ان کو 5,000 تنخواہ لی. مطلب آپ یہ بہت بڑی بات کرتے ہو, آپ یہ مطلب جیسے آپ سوچ رہے ہو کیجول لیبرز کے لیے, بڑے بڑے عہدے داران بھی یہ سب نہیں بولتے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ کہاں بتائیں گے ان کا, یہ کہاں, یہ تو کرسی کے لیے لگے ہیں, ان کو کہاں ہے ان کی درد, ان کی بچے کھاتے ہیں کچھ. آج 2-3 مہینے سے ہمارے صفائی کرمچاری تنخواہ سے محروم ہے, جو صبح 6 بجے نکلتے ہیں. ہمارے لیڈر 10 بجے سے نیند سے اٹھتے ہیں, ہمارا سوئی پر 6 بجے سڑک پر ہوتے ہیں جھاڑو لے کر. یہ شرم آنا چاہیے. ہمارا جے اینڈ کے پولیس جو اچھا کام کر رہی ہے یہاں,
ان کو 17,000 ریسکیول ملنا چاہیے جو سی آر پی والوں کو ملتا ہے. یہ دیکھیے یہ بہت بڑی بات ہے. آپ مطلب مجھے نہیں لگتا کبھی اسمبلی میں بھی کچھ ایم ایل ایز یا منسٹرز نے ایسی بات اٹھائی ہوگی. آپ اس طرح کی بات اٹھا رہے ہو تو کچھ سوچ سمجھ کے ہی اٹھا رہے ہوں گے. بہرحال آپ ایک بات بتائیے شفیع صاحب, مطلب آپ کا کہنا یہ ہے کہ اب آگے کا سوچنا ہے, پیچھے مڑ کے پیچھے والی بات میں نہیں رہنا کیا رہا کیا نہیں. اب آپ کی آگے کی کاروائی جو ہے آپ اپنے پلاننگ کے اور اپنے لوگوں سے پوچھ کے کریں گے کہ آپ کی کیا پولیٹیکل اسٹریٹجی آگے رہے گی. آپ کانگریس میں دوبارہ جڑیں گے یا پھر کوئی اور جماعت جوائن کریں گے, یہ آگے کی بات ہے. نہیں یہ آنے والا وقت فیصلہ کریں گے. میرے عزیز ہے, یار دوست ہیں جو بتائیں گے. بی جے پی کو چھوڑ کے کہیں بھی جا سکتے ہیں؟ نہیں میں نے بتایا میں کسی پارٹی کے ساتھ نہیں جاؤں گا. اچھا, آپ کسی پارٹی کے ساتھ نہیں جائیں گے؟ میں کیوں غلام بنوں گا؟ میں ایسے ہی لڑوں گا. کیا میرا حق نہیں بنتا ہے اس جموں کشمیر کے عوام کے لیے لڑنا ہے؟ کیسے مینج کریں گے؟ آلریڈی آپ کہہ رہے ہیں 20 کنال زمین کانگریس کے لیے بیچ دی, ایک بہت بڑی نیشنل لیول پارٹی تھی. اکیلے اگر آپ کریں گے تو کیسے سب چیزیں مینج کریں گے؟ ہو جائے گا, کیوں نہیں ہو جائے گا. میرے ساتھ ہے اوپر والا, وہ ہر راستے پہ مجھے ساتھ دے گا. میں نے انہیں کا دامن پکڑ لیا. میں ان چور بدماشوں کا دامن نہیں پکڑ لیا, میں اوپر والے کا دامن پکڑ لیا. وہی مجھے ہمیشہ ساتھ دے گا. یہ یاد رکھنا میری بات. جہاں جہاں میں جاتا ہوں اوپر والے کے مدد سے ہر کوئی مجھے عزت کر رہا ہے. مجھے بہت دل دکھا ہے. دیکھو اوپر والا کیا فیصلہ کریں گے. آپ ایموشنل ہو گئے بہت, آنکھوں سے آنسو بھی جھلک گئے. یہ پتا تو لگتا ہے کہ اس میں دکھ ہوا ہے. جناب, جس نے خون پسینہ پارٹی کے لیے دیا, میں نے کچھ نہیں مانگا آج تک ان کو. اگر کوئی بتائے گا انہوں نے ہمارا بتایا کہ ہمارا عہدہ دے دو, ہمارا کرسی دے دو, مجھے ٹکٹ دے دو, میں نے آج تک نہیں مانگا ہے. میں نے کچھ نہیں مانگا. میں نے یہی کام کیا ہے کہ جموں کشمیر کو جنتا کو بچانے کا کام کیا ہے. مگر اتنا محنت کیا, رات دن محنت کیا ہے, تب بھی ان کو نہیں یاد آیا. جس کے پاس 4 بندے بھی نہیں ہیں. آپ نے دیکھا حال جب انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا, لوگوں نے ان کو میرے بدلے ٹھیک ٹھاک طریقے سے جواب دیا. پتہ نہیں آپ نے دیکھا یا نہیں. میرے بدلے نے ان لوگوں نے جو میرے چاہنے والے, انہوں نے میرے بدلے جواب دیا. میرے بدلے ہے خدا اور میرے بدلے ہے لوگ, وہی ٹھیک ٹھاک میرے دشمن سے جواب دیں گے. میں کون جواب دینے والا ہوں؟ میں اکیلا آدمی ہوں. یہ یاد رکھنا میری بات. یہ آپ اپنی ایموشنل سائیڈ بھی دیکھی. میری ہسٹری معلوم کرو, میرا بیک گراؤنڈ چیک کرو. میں نے آج تک 10 روپیہ نہیں گھر میں لگایا. کیا بتائیں گے یہ؟ آج بولے گے یہ چمچے یہ کانگریس پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یہ آنے والا وقت فیصلہ کریں گے. اور میں نے سب سے پہلے مسئلہ چھوڑا ہے اوپر والا پر, جس کا میں غلام ہوں. وہی فیصلہ کریں گے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کریں گے, جس کا دامن میں نے پکڑ لیا. باقی یہ جو جنگ آخری سانسی تک میں جنگ لڑتے رہوں گا. اگر میں اکوئی دۄہ تہِ یا زندگی ہُنٛد آسہِ قسمتس, اتھ دۄہس منٛز تہِ آسہٕ بہٕ کٔشیٖرِ ہٕنٛز آواز تُلان, لڑان روزٕ بہٕ ییٚمہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ. یہِ سٲنۍ کٔشیٖر کیٛاہ ٲس یہِ کیٛاہ تھٲوٕکھ یِمو کٕنۍ سٲنۍ کٔشیٖر. یتھ کٔر نہٕ کٲنٛسے وفادٲری. ژٕ وٕچھ سٲنۍ بچہِ وٕنکٮ۪نس یِم پی جی کٔرِتھ, ڈگری کٔرِتھ, ایم کام کٔرِتھ, سٲنۍ لیٖڈر کتہِ چھِ؟ یِم چھِ صرف جلسہٕ جلوٗس کران, کُرسی ژھانڈان. مگر آز تانۍ کٔر نہٕ یِمن بچن ہٕنٛز کٲنٛسہِ کتھ. ییٚمۍ مٲلۍ ماجہِ محنت کٔر, موٚزوٗرۍ کٔرٕن, یہِ بچہِ پرنووُن, آز سُے بچہِ ڈرگسس کُن, شراب چٮ۪وان. کیٛاہ تٔمِس مٲلِس ماجہِ اوسا یِہے طاقت توقع؟ أسۍ حظ گٔے تباہ. بہٕ اوسُس وۄنۍ اللہ تعالیٰ ہس ونان اکُے چیٖز, بہٕ اوسُس دپان پیٚٹھی کرس وۄنۍ بمبٲری. کہِ بہٕ وٕچھان چھُس سٲنۍ کٔشیٖر کیٛاہ ٲس کیٛاہ روز, یہِ ٲس پِرٕ وٲر اکھ. بدلاو کِتھ پٲٹھی تۄہہِ کیٛاہ چھُ باسان کیٛاہ پزِ کرُن؟ سُہ حظ اوس یِمن لیٖڈرن سونٛچُن. اگر یِم اکُے آسان روٗزمٕتۍ, دڑٕ بٔنٛدی آسٮ۪کھ نہٕ کٔرمٕژ, اکُے آسان بنیمٕژ, یِم کٔشیٖرِ ہٕنٛز فِکر آسہِ ہے, تیٚلہِ آسو نہٕ أسۍ یِتھ کینٛہہ.
तो वुशु कि शफी साहब का एक इमोशनल साइड भी बहरहाल कुछ लोगों को अपनी अपनी राय होगी, कुछ कहेंगे कि नहीं जी ऐसा है, हमने नज़दीक से देखा है, इमोशनल हुए, दुख हुआ है, होता ही है किसी भी इंसान को। मैं कहूँगा कि मतलब कुछ लोगों को लगेगा कि ड्रामा है, ड्रामा नहीं है, हम भी बैठे हैं सामने, हम भी देख रहे हैं। मतलब हर इंसान को होता है, कभी न कभी आपको तकलीफ होती है जब आप काम करते हो। कम से कम 10-15 पार्टियों ने 2 बजे तक का ऑफर किया है। और आप देख सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि बहुत, मैं बताना चाहूँगा कि पीरज़ादा मोहम्मद शफ़ी फेमस है, मतलब कोई भी पार्टी ऑफ़र कर सकती है, जा सकते हैं, लेकिन इन्होंने ऑन कैमरा ये बात कही है कि ये किसी जमात के साथ नहीं जाना चाहते, अकेले लड़ेंगे, अकेले खड़े रहेंगे इस कौम के लिए, जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए, जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए, वो तमाम महकमों के लिए जिनको सरकार के पास जिनका कोई काम है या जिनकी फाइल्स पेंडिंग है, सबके लिए हम भी दुआ करेंगे कि इनका ये जो अपना आगे का लक्ष्य है ये पूरा हो। जब हाथरपुरा एनकाउंटर था, हमारे लीडर साहब कहाँ थे? ये घर में सोए थे। मैं प्रेस कॉलोनी में उनके साथ शाना बशाना, मेरा बेटा और मैं भूखा मेरा बेटा था, उनके साथ शाना बशाना खड़ा था। तमि साथ मोन बच्चे सब पुलिस तुलित न्यूज मोन बच्चे 12 बजे रात प्रेस कॉलोनी मज कुन सुन फाके कुस तम साथ कुस लीडर द्रा तम साथ यम सारी पन पन गरन मज शंगित आराम कर मगर तमन सत आव न कह मगर मे चूक अमिस काशर सद खतर हर वक्त रूदस बह अमिस काशर कौमस सत शाना बशाना खड़ा। मगर वन यतिस बह काशरिस पन्निस J&K किस कस त नफरस आज कुन किस्मुक तकलीफ, अगर तमिस खोरस कोंड आछे बबर शेर आन तमिस अचर वालों से पन्ने कड़ित। आपका बहुत बहुत शुक्रिया शफी साहब, ऑल द बेस्ट आपके फ्यूचर के लिए, आपने हमें वक्त दिया, थैंक यू सो मच। शुक्रिया, थैंक यू।